पास तो अभी इतने पैसे नहीं हैं, हम इसको किसी हॉस्पिटल भी लेके जाएं और इसके बचने के चांस बहुत कम है। मेरे आंखों से कब खून आना शुरू हुआ? आंखों के 1.5 साल हो गया है। 1.5 साल से खून 1.5 साल हो गया है। जब मेरी आंखों से ब्लड आता है तो मुझे लगता है कि जैसे किसी ने मिर्चें छिड़क दी हो। दिन ब दिन उसकी हालत जो है ना वो ख़राब होती जा रही है। मेरी बेटी मौत के बिस्तर पे पड़ी है। इकरारुल हसन इस वक्त मैं मौजूद हूँ इसके साथ, मेरे सामने ये खून की उल्टियाँ कर रहे हैं। अभी आपको रकम कितनी दरकार है बच्ची के इलाज के लिए? अगर 1 करोड़ रुपया हमारे पास हो तो मेरी बच्ची की जिंदगी बच सकती है। और मैं अपना नंबर भी दूंगी, अपना अकाउंट नंबर भी दूंगी। भाई की सेट देखें सामने। बेटा आप खुश हो यहाँ? आप तुम्हारी आंखों से क्यों नहीं गिरते? खून के आंसू तो दिखा सकते हैं लेकिन उन आंसू को साफ करने वाले लोग खत्म हो गए। एक इतने अल्लाह के प्यारे वली हैं जो मेरी बेटी भी ठीक हो गई, हमें मिल भी गए हैं और इस तरह का टाइम दिया। तो मैं तो सब लोगों से एक माँ हाथ बांध के रिक्वेस्ट कर रही है भाई आप अपने बच्चे लेके आए इंशाल्लाह ताला। जैसे मेरी बेटी यासमीन गिरते रहे और अपने पाँव भी खड़ी है, उनके बच्चे भी ऐसे ठीक होके खड़े होंगे। हम सीधी आपसे डोनर से बात करवाएंगे। 25 लाख की मेरी आपके साथ शर्त है कि मैं 25 लाख तक की डोनेशन आपको करवाऊंगा। 25 लाख के बाद जो कोई पैसे मिलते हैं उसमें आप हमारे साथ क्या काम करेंगे? 25 लाख तक यहाँ का हमें देते हैं फ्री, तो उसके बाद जो भी होता है वो मैं तो आपके लिए तो भी हम 50% डालेंगे क्योंकि 4 लोग आप हैं, बेटी भी और मेरी बेटी है, 50% होता है। 25 लाख के बाद जो होता है वो आपकी हमारी तय हो गई कि 50% आप हमें ट्रीटमेंट करवाने का हमने बस ठीक है। 1 करोड़ 8 लाख का उस बंदे के सामने हुए हैं, वो इकरार के पास है। मैं आपसे डील कर रही 50-50 हमारे होंगे, ठीक है। उंगली से लगाना, उंगली से भी सूख जाएगा। हैरत होती है कि क्या कोई इतना बेहिस भी हो सकता है कि अपनी औलाद की बीमारी को अपनी कमाई का जरिया बना ले। अफसोस होता है कि क्या कोई इतना लालची भी हो सकता है कि हर 2-4 माह बाद अपनी बेटी को मजलूम बनाकर पेश करने के बाद लोगों से डोनेशन की अपील करे और लाखों रुपए इकट्ठे होने के बावजूद उसका इलाज करवाने की बजाय अगली वीडियो तक के लिए कोई नया ड्रामा प्लान करने लगे। तकलीफ होती है कि कोई इतना सफाक भी हो सकता है कि लोगों से डोनेशन मांगने के लिए अपनी हर वीडियो को वायरल करने की खातिर आप किसी एक ऐसे शख्स पर इल्जाम लगाएं कि जिसकी वजह से आपकी वीडियो ज्यादा से ज्यादा लोग देखें और आप ज्यादा से ज्यादा लोगों तक अपनी मजलूमियत की झूठी दास्तान पहुंचाकर ज्यादा से ज्यादा पैसे ऐंठ सकें। आज के प्रोग्राम में हम आपको एक ऐसी माँ बेटी के फ्रॉड के बारे में इंतबाह करने जा रहे हैं जिन्हें बदकिस्मती से हम ही ने आज से 6 साल पहले ARY डिजिटल की रमजान नशरियात में मदद के लिए बतौर मेहमान बुलाया था, लेकिन हमें अंदाजा नहीं था कि ये लोग अपनी बीमारी को अपना धंधा बना लेंगे और बीमारी भी वो जिसका राज हम पर भी कई साल बाद खुला कि कैसे बकरे की कलेजी का खून आंखों पर मलकर खून के आंसू रोने की एक्टिंग की जाती है। कई साल की मेहनत के बाद टीम सरेआम खून रोने वाली लड़की की असल हकीकत तक पहुंची और बकरे की कलेजी का खून चेहरे पर लगाकर खून के आंसू बहाने के इस ड्रामे की खुफिया रिकॉर्डिंग भी की। सिर्फ यही नहीं, आज के सरेआम में हम आपको इस फ्रॉड औरत के बैंक अकाउंट्स की तफसीलात दिखाएंगे भी और बैंक का नाम, अकाउंट नंबर्स और बैंक स्टेटमेंट्स भी आपसे शेयर करेंगे ताकि आप देख सकें कि कैसे हर 2-4 माह बाद मेरे खिलाफ 1 करोड़ रुपए खा जाने का इल्जाम लगाकर किसी यूट्यूबर को इंटरव्यू देने और इंटरव्यू के आखिर में अपना नंबर देने के बाद इनके अकाउंट में डोनेशन की शक्ल में कितने लाख रुपए आते हैं।
لوگ یہ سمجھ کر کہ ہائے اس مظلوم کے ساتھ دھوکا ہو گیا اس کی مدد کرتے ہیں اور لوگوں کی اسی نیکی کو اس عورت نے کاروبار بنا لیا ہے۔ ہر دوسری ویڈیو میں یہ آنکھوں سے جعلی خون بہاتی اور خون کی جعلی الٹیاں کرتی اپنی بیٹی کو بھی لے کر آتی ہے، جس کے بعد اس سے اور اس کی بیٹی سے ہمدردی میں اور بھی اضافہ ہوتا ہے۔ حالانکہ یہ حق خطیب نامی ایک پیر کے پاس کھڑے ہو کر یہ ویڈیو ریکارڈ کروا چکی کہ میری بیٹی اب پیر صاحب کی کرامت سے بالکل ٹھیک ہو گئی ہے۔ ایک اتنے اللہ کے پیارے ولی ہیں جو میری بیٹی بھی ٹھیک ہو گئی، ہمیں مل بھی گئے ہیں اور اس طرح کا ٹائم دیا، تو میں تو سب لوگوں سے ایک ماں ہاتھ باندھ کے ریکویسٹ کر رہی ہے آپ اپنے بچے لے کے آئیں انشاءاللہ تعالی، جیسے میری بیٹی یاسمین بیٹے رہے اپنے پاؤں پہ کھڑی ہے، ان کے بچے بھی ایسے ٹھیک ہو کے کھڑے ہو گئے۔ اب یا تو وہ پیر صاحب جھوٹے ہیں یا پھر یہ عورت جھوٹی ہے کہ اس ویڈیو کے بعد بھی یہ آئے روز اپنی بیٹی کی بیماری کی ویڈیو بنوا کر لوگوں سے مدد کی اپیل کرتی ہے اور اس ویڈیو کو وائرل کرنے کے لیے ہر بار ویڈیو کے تھم نیل پر یہ لکھواتی ہے کہ اقرار الحسن میری بیٹی کا 1 کروڑ کھا گیا، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس ویڈیو کو دیکھیں اور اسے ڈونیشن بھجوائیں۔ حالانکہ اقرار الحسن کا اس سارے معاملے سے صرف اتنا لینا دینا ہے کہ ہم نے 6 سال پہلے خون کے آنسو روتی اس عورت کی بیٹی کو نیکی سیگمنٹ میں ایک مستحق فیملی سمجھ کر بطور مہمان بٹھایا تھا۔ لوگوں نے اس لڑکی کے علاج اور اس عورت کے گھریلو اخراجات کے لیے مدد کے وعدے کیے۔ اسکرین پر ARY سے منسلک خواجہ غریب نواز ٹرسٹ کی اکاؤنٹ ڈیٹیلز چلتی ہیں، جن لوگوں نے فون کر کے عطیات دینے کا وعدہ کیا تھا ان میں سے کچھ لوگوں نے عطیات بھجوائے اور باقی لوگ جذباتی لمحے میں کیا گیا اپنا وعدہ بھول گئے، اور دنیا بھر میں ایسا ہی ہوتا ہے۔ دنیا کی بڑی سے بڑی چیریٹی آرگنائزیشنز، ٹیلی تھون اپیلز اور فنڈ ریزرز میں کسی بھی مقصد یا کسی بھی مستحق کی مدد کے لیے وعدہ کی جانے والی رقم کا 40 سے 50% تک ہی وصول ہوتا ہے۔ باقی لوگ یا تو شیخی بگھارنے کے لیے عطیے کی رقم کا وعدہ کرتے ہیں، کچھ لوگ جذباتی ہو کر وعدہ تو کر لیتے ہیں لیکن بعد میں انہیں اس رقم کے اور مصارف یاد آ جاتے ہیں، کچھ لوگ سستی یا مصروفیت کی وجہ سے رقم ڈپازٹ نہیں کروا پاتے۔ حالت یہ ہوتی ہے کہ اکثر لوگ فالو اپ کے لیے کی جانے والی کالز کا جواب تک دینا چھوڑ دیتے ہیں۔ 2014 کے شان رمضان سیگمنٹ میں بھی اس خاتون اور اس کی بیٹی کے لیے لوگوں نے 70-75 لاکھ روپے دینے کا وعدہ کیا، جس میں سے خواجہ غریب نواز ٹرسٹ کو 32 لاکھ روپے موصول ہوئے۔ ادارے کے شفاف طریقہ کار کے مطابق خاتون کے دیے گئے نام یعنی ان کے شوہر کے نام پر 2 چیک ایشو کیے گئے، جس میں سے یہ خاتون مختلف ویڈیوز میں 9 لاکھ روپے وصول کرنے کا خود اعتراف کر رہی ہے، جبکہ 18 لاکھ روپے کا چیک دینے کی ویڈیو، وصول کرنے کی رسید، ان کے دستخط اور انگوٹھے تک کے نشانات سب ادارے کے پاس موجود ہیں۔ لیکن انہیں شاید لگتا تھا کہ جتنے لوگوں نے بھی فون کر کے پیسوں کا اعلان کیا ہے تو انہوں نے پیسے فون ہی میں ڈال کر ہمیں بھجوا دیے ہیں۔ بس اسی غلط فہمی میں انہوں نے کسی یوٹیوبر کو کہہ کر پہلی ویڈیو بنائی کہ مجھے میرے پیسے پورے نہیں ملے، اور جب لوگوں نے انہیں براہ راست کچھ عطیات بھجوائے تو ان کے منہ کو جیسے خون لگ گیا۔ آج 6 سال ہونے کو آئے ہیں اور یہ ہر 2-4 ماہ بعد اقرار الحسن میرا 1 کروڑ کھا گیا کے عنوان سے سوشل میڈیا پر ایک ویڈیو بنواتی ہے، اس میں مدد کے لیے اپنا نمبر دیتی ہے اور لوگ بیچارے اپنی اپنی حیثیت کے مطابق انہیں عطیات بھیجتے ہیں۔ بینک سٹیٹمنٹ سے عطیات کی مکمل تفصیلات، ویڈیو بنانے سے پہلے بکرے کی کلیجی کا خون لگا کر آنکھوں سے خون کے آنسو نکالنے کا ڈرامہ، اور حق خطیب نامی پیر کے ساتھ ویڈیو میں بیٹی کی بیماری کے نام پر بار بار لوگوں سے مدد کی اپیل، یہ سب ہم 6 سال کی تحقیق کے بعد ان کی حالیہ ویڈیو سامنے آنے کے بعد آپ سب کے سامنے اس لیے رکھ رہے ہیں کہ لوگ ان کی معصومیت اور مظلومیت کے ڈرامے سے متاثر ہو کر انہیں پیسے بھیجنے کی بجائے اپنے عطیات کسی مستحق کو دیں۔ ہم اس فراڈ کو بھی بالکل ویسے ہی بے نقاب کر رہے ہیں جیسے ہم باقی دھوکے بازیوں پر سے پردہ اٹھاتے رہے ہیں، لیکن یہ الگ بات کہ یہ فراڈ پچھلے 6 سال سے ہمارے نام پر ہی کیا جا رہا